أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولله غيب السماوات والأرض وإليه يرجع الأمر كله فاعبده وتوكل عليه وما ربك بغافل عما تعملون سورہ ہود آیت نمبر 123 اور آسمانوں اور زمین کے غیب کی باتوں کا علم اللہ ہی کو ہے اور اسی کی طرف سب معاملات لوٹنے والے ہیں تو اے پیغمبر تم اسی کی عبادت کرو اور اسی پر بھروسہ رکھو اور تم جو کچھ کر رہے ہو تمہارا پروردگار اس سے بے خبر نہیں ہے صدق اللہ العظیم اللہ عظمت والے نے سچ فرمایا.